معزز سامعین، یا علی مدد، مبارک مبارک مبارک، شاہ کریم کی آمد مبارک. اسماعیلی عالم کو شاہ کریم الحسینی ہاشمام کی بدرامی مبارک ہو. سلور سانگز والیوم 1 اور والیوم 2 کے بے حد کامیابی کے بعد درخانہ گارڈن آرکیسٹرا کی جانب سے والیوم 1 اور والیوم 2 کے منتخب گیت نئے انداز میں جھنکار پر پیش کرتے ہوئے ہمیں دلی مسرت ہو رہی ہے. امید ہے کہ ہمارے سامعین اس سے بھی لطف اندوز ہوں گے. تو آئیے ان گیتوں کے ساتھ شاہ کریم کی آمد پر خوشیاں منائیں اور راز رچائیں.